ہاں کیا بھائی؟ بھائی آپ یہ ایک بات بتائیے، جو لوگ یا خواجہ مدد پکارتے ہیں یا خواجہ غریب نواز مدد جو بولتے ہیں، تو کیا خواجہ صاحب سن لیتے کیا؟ ہم ان کو زندہ مانتے ہو، ظاہر سی بات وہ سن لیتا سنتے ہیں۔ دلیل کیا ہے؟ جی دلیل کیا ہے؟ دلیل رک جائیے اور 2 منٹ۔ ہیلو رک جائیے۔ ہیلو ہاں ہیلو آپ، ہاں جی آپ یہ ابھی آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ ابھی بھائی گھر سے ہیں، کانفرنس کی کال لگی تھی، ہمارے دوسرے بھائی سے بات ہو رہی تھی، ہم تو کیا کر رہا تھا۔ ہاں ابھی آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ ابھی بھائی ہم کانپور سے بول رہے ہیں۔ جی کانپور سے بول رہا ہوں بھائی، وہ بھائی کو کہہ رہے تھے۔ ہیلو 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 بھائی، ہیلو، ہاں آواز آ رہی ہے؟ آپ بولے، ہاں کانپور سے اگر آپ بولے یا خواجہ المدد، تو ان کو اجمیر میں کیسے معلوم پڑا بات؟ جی بالکل صحیح، یہ بات تو آپ نبی کے لیے بھی نہیں مانو گے۔ آپ ہزاروں کلومیٹر سے پکار رہے ہیں، آپ کانپور میں ہیں، آپ اجمیر راجستھان میں درگاہ ہیں جی۔ نہیں وہ تو اس بات کی دلیل، آپ کو کچھ مشکل آئی، نہیں آپ میری بات سنیے، آپ کو یہ بات جو ہے اگر آپ کو کچھ مشکل آئی تو آپ یا خواجہ مدد اگر پکار رہے ہیں تو ان کو کیسا معلوم پڑا؟ جیسا کہ میں میاں ہوں، میں حیدرآباد سے میری بات مدد پکار رہا ہوں، تو میرے اللہ تعالیٰ میری شارک سے زیادہ قریب ہے، یہ میرا ایمان ہے، قرآن سے ثابت ہے۔ اب آپ یہ بھی ثابت کر دیجیے کہ خواجہ صاحب آپ کی شارک سے زیادہ قریب ہے کیا؟ آپ میری بات سنیں گے؟ جی بولیے بات۔ ہاں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات جو آپ کہہ رہے ہو کہ اگر ہم یا نبی کہیں تو میرے نبی سنیں گے کہ نہیں؟ پہلے آپ یہ بولیے نا کہ آپ یا خواجہ غریب نہیں میری بات کیسا معلوم پڑا؟ بھائی ہم کیا کہہ رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نبی کی اجمیر والوں کی تو بات بعد میں کرتے ہیں، پہلے نبی کا مدعا لیتے ہیں۔ آپ نبی کے لیے نہیں مانتے تو خواجہ غریب نواز کے لیے تو تھوڑا دلیل دینا ہم کو کتابوں سے ہوگا، اور آپ میرے کتاب مانو گے نہیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر ہم نبی پہ بات کریں تو قرآن و حدیث چلے گی۔ آپ لوگ خود ہی یہ بولتے ہیں کہ ہمارے خواجہ صاحب زندہ ہے، خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے، بابا کا دامن نہیں چھوڑیں گے، غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے بولتے، بالکل صحیح، زندہ ہے بالکل صحیح۔ واللہ تو زندہ واللہ ہے بولتے، تو پھر آپ یہ بولیے کہ خواجہ صاحب کو کیسا معلوم ہو رہا ہے؟ اللہ کی عطا سے۔ ہاں اللہ کی عطا سے جتنے بھی رسول ہیں ان کو علم غیب ہے۔ معاذ اللہ، قرآن میں تو اللہ نہیں، سنیے قرآن میں اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 179 میں، اللہ کی شان نہیں ہے کہ اے عام لوگوں تمہیں غیب سے آگاہ کر دے سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے۔ تو رسول کس کو کہتے ہیں بھائی؟ رسول کسے کہتے ہیں؟ غیب نہیں ہے، رسول کسے کہتے ہیں؟ رسول کسے کہتے ہیں؟ علم غیب نہیں ہے تو آپ کے باباؤں کو کیسا علم غیب ہے؟ ان کو کیسا معلوم؟ رسول کسے کہتا ہے بھائی رسول کسے کہتا ہے؟ رسول بتاؤ جی، رسول کسے کہتے ہیں؟ رسول بتاؤ، رسول کسے کہتے ہیں؟ رسول کسے کہتے ہیں یہ بعد میں بتاؤں گا آپ کو، پہلے میں آپ نے جو سوال کرا تھا اس کا جواب دیجیے۔ بھائی ہم کیا کہہ رہے ہیں، ہم کیا کہہ رہے ہیں، سنو میری بات سنو، میری بات سنو، جو آپ مدد کے لیے جب میں ایسے جواب نہیں دوں گا۔ آپ پہلے یہ بتائیے آپ کس مسلک سے ہو؟ آپ کس مسلک سے ہو؟ اہل حدیث۔ اہل حدیث ہو، ٹھیک ہے جی۔ آپ جو خواجہ غریب نواز کے اوپر بات کر رہے ہو، ہم کہہ رہے ہیں کہ میری مسلک والے کیسے، ہاں کیا کرو آپ یہاں مشکل میں یا خواجہ مدد پکارتے آپ تو ان کو خواجہ صاحب کو اجمیر میں کیسا معلوم پڑا؟ ہم کیا کہہ رہے ہیں، میری بات سنو گے؟ بولے ہم کلومیٹر بولیے، ان کو کیسا معلوم بول لیا ہم بول رہے ہیں، بول لیا ہم بول رہے ہیں۔ ہاں ان کا مرید جو سو مدد کے لیے پکار رہا تو اب ہم بول رہے ہیں، اب آپ بولیے کہ ان کو کیسا معلوم پڑا؟ آپ ادھر نہ جائیں، آپ ڈائریکٹ بولیے، بس بولے آپ بولیے۔ ہاں نبی بڑے یا یہ ولی؟ ہاں نبی بڑے ہیں کہ یہ ولی بڑے ہیں؟ آپ کو اتنا بھی نہیں معلوم کیا؟
नबी सल्लल्लाहु आपके अलैहि मुंह से वसल्लम बड़े नहीं है, अल्लाह ताला की बात। हाँ बिल्कुल सही बात है। अल्लाह अल्लाह की बात, अगर सबसे बड़ा कोई है तो नबी है। Created with अगर free हम version मुश्किल for में या non-commercial नबी use. पुकारे, अगर हम ये क्या कहते हैं मुश्किल में या नबी पुकारे तो ये बात जायज होगी या नहीं? दलील क्या है? कभी साहबा पुकारे, जायज होगी या नहीं? नहीं, शिरक है, जायज होगी हाँ या ना? शिरक है, शिरक है। हाँ तो बस जब तुम्हारे हिसाब से नबी नहीं कुछ कर पा रहे हैं तो ख्वाजा गरीब नवाज की क्या औकात है? बात अगर करनी तो नबी से करो पहले। तो वही वो तो मैं बोल रहा हूँ आपको, जो मदद के लिए आप या ख्वाजा मदद पुकारते हो, बाबा को कैसा मालूम हो रहा खबर? अरे लल्ला मेरे, ये बताओ जब तुम नबी के लिए नहीं मान रहे हो तो ख्वाजा गरीब नवाज के लिए कैसे मानोगे? पहले नबी के लिए तो मानो। तुम जो बाबा को मानते हैं, कुरान तो कह रहा है कि अरे लल्ला मेरे, हम क्या कह रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं? तुम मेरी बात सुन नहीं रहो, तुम मेरी बात सुन नहीं रहो। ठीक है, सुनता मैं, आप बोलिए। हम क्या कह रहे हैं? नबी का मर्तबा बड़ा है। जब तुम नबी को नहीं मान रहे हो हाजिर और नाजिर, तो तुम उनको कहाँ मान लोगे? नबी अगर हाजिर नाजिर है तो फिर मदीने क्या लेने जाता? Created with free version for non-commercial use. बरेलवी लोग मदीना में क्या लेने जाते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हाजिर नाजिर है ना। कब्रो अनवर के पास जाते हैं उनकी। तो जाने क्या जरूरत, हर जगह हाजिर नाजिर है ना। अच्छा एक बात बताओ कि ये तुम पहले बरेलवी थे? हाजिर नाजिर है। अरे यार तुम फिर वही जाहिलियत का सबूत दे रहे हो। हम कहते तुम पहले बरेलवी थे? नहीं, वही तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ, आप एक टॉपिक पर रहे ना कि हम क्या कह रहे हैं, तुम पहले बरेलवी थे हो, वहाँ से आप यहाँ। अरे यार जवाब दो भाई, ये फोन काटे। अगर हम इतनी देर किसी से बात नहीं करते, इतनी देर में मसला नहीं फोन नहीं काट रहे हैं हम क्या कह रहे हैं? हम क्या कह रहे हैं, इतनी देर में किसी से बात नहीं करते, इतनी देर में मसला क्लियर हो जाता। हम क्या कह रहे हैं, पहले तुम बरेलवी थे? जी पहले तुम बरेलवी थे? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी आप बरेलवी थे पहले, अब अहले हदीस हो? अल्हम्दुलिल्लाह, जब से अहले हदीस हुए खैरियत से है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ ठीक है, हम तो मालूम है आपसे कैसे मालूम चलेगा। हम ये कह रहे हैं, सुनो मेरी बात सुनो। आप हम क्या करें, जवाब दे रहे हैं, हम जवाब दे रहे हैं। सुनो मेरी बात, अब मेरी बात सुनो। अगर बात नहीं हमारे पास इतना टाइम नहीं, हम जवाब दे रहे हैं। जवाब हमारा ये है कि तुम बरेलवी जब मसलक में थे तो तुमको तुम्हारा हाजिर और नाजिर का अकीदा नहीं पता था? नहीं मालूम था मेरे को, जब से मालूम हुआ मैं कुरान पढ़ना स्टार्ट करा, हदीस पढ़ना। हाँ मतलब इतने तुम इस मसलक में रह के इतने बड़े जाहिल थे कि तुमको अकीदा ही नहीं मालूम था। जी और कुछ? हाँ तो हाजिर और नाजिर का हमारा अकीदा ये है। सुनो मेरी बात सुनो मेरी बात सुनो। हाजिर अब ऐसा सुना ना, हाँ ठीक है सुनो, अब सुनो मेरी बात सुनो। सलात हो गई, हम 20 मिनट में तुमको फोन कर रहे हैं। भाई प्लीज आप टॉपिक से भागो मत ना। भाग नहीं रहा, हम आगे मुश्किल दरपेश आए तो या ख्वाजा मदद पुकारे तो 20 मिनट में फोन कर रहा हूँ। वो जिंदा है तो उस वजह से ठीक है, हम 20 मिनट में आगे जवाब दे रहे हैं। मुर्दे बराबर नहीं, 20 मिनट में Created with free version for non-commercial use.